व्हाट्सएप न्यूज़ पेश करता है पाप की दुनिया में तहलका अनऑफिशियल ब्रॉडकास्ट एंकर नदीम खान। हाँ सलीम भाई। जी भाई, खैरियत से नदीम भाई? हाँ, आप कैसे खैरियत से हैं? जी दुआ है आपकी अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे बिना अहले हदीस हुए खैरियत से कैसे हो सकते हो तुम यार? जी, बिना अहले हदीस बने खैरियत से कैसे हो सकते हो? बिना अहले हदीस बने मतलब मैं नहीं समझा, आपका मतलब नहीं समझा मैं। अल्लाह के नबी ने कयामत तक हक पे रहने वाली खैरियत से रहने वाली जमात अहले हदीस बताई है, और आप तो वो हो नहीं, तो आप खैरियत से अहले हदीस जमात बताइए, बताइए बताइए मुझे वो कौन सी हदीस में लिखा है कि अहले हदीस की जो है जमात वो तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक, मेरी उम्मत का एक ताइफा मंसूरा कयामत तक हक पर रहेगा। तो नहीं, अहले हदीस जमात को उसमें लफ्ज कहा है, मुझे अहले हदीस जमात लफ्ज चाहिए। तो उसमें इसकी शरह में सहाबा आइम्मा मुहद्दिसीन सब ने फरमाया अगर वो अहले हदीस नहीं तो हम नहीं जानते वो कौन है। अरे मुझे अल्लाह के नबी का बताओ नदीम भाई, इधर उधर मत जाए, अल्लाह के नबी के पास बताए कि जमीयत अहले हदीस हिंदुस्तान के अंदर एक जमात निकलेंगी जो हक पर रहेंगी, ये मुझे हदीस में लफ्ज आपने चाहिए। कैसे बोल दिया कि अल्लाह के नबी की बात मानेंगे आइम्मा की नहीं मानेंगे, तकलीफ को लात मार दी। अरे मैं आपके उसूल से बात कर रहा हूँ, आपके उसूल क्या है? नहीं, हमारा उसूल नहीं ना, आपका आप अपना उसूल भूल गया क्या? अरे मुझे आपका उसूल चाहिए, कॉल आपने लगाए भाई, मैं अगर आपको कॉल लगा के कुछ करता हूँ तो मैं ये उसूल से बात करता हूँ। नहीं हम हमारा उसूल बता दिए, तुम अपना उसूल तो मानो। आपका उसूल क्या है? आइम्मा अरबा की बात तो है, आप तो मानते हैं, आप किसी की बात मानते जिसकी कुरान हदीस बिना दलील किसी शख्स ने बात की उसको मानते हैं आप? बिना दलील है ही नहीं ना, वो तो हदीस की शरह बयान कर रहे हैं ना, बिना दलील है ना तो बिल्ला। अरे बिना वो तो करे दलील उन्होंने वो लिए मायने लिए, इमाम हम उन्होंने इसके जो मीनिंग लिए तो वो बिना दलील है, बोल दो उनमें अहले हदीस। हाँ हाँ बिल्कुल, अहले हदीस नहीं अहले हदीस वो अहले हदीस ओरिजिनल अहले हदीस थे भाई, गैर मुक़ल्लिद नहीं थे। बिना दलील नहीं होना, दलील हो गई ना भाई। नहीं आप मान लो। अरे बाप रे, आप तो सूरज का भी इनकार कर दिए तुमने। अरे सूरज देख के आदमी इनकार कर दे। मैं क्या बोल रहा हूँ, मुझे कोई ऐसा किसी इस्लाफ से एक कॉल ये कीजिए पेश किए जन्नत अहले हदीस हक से जमात है। नहीं, आप अपने घर से उसूल बना के सवाल बना के ना लाइए, यहूदियों की सुन्नत है। हेलो, हाँ नदीम भाई बोलो। अब आपका कॉल पेश कीजिए रहे हो उन्हीं के हाथ में फोन दे दो ना। सुबह जन्नत अहले हदीस हक। अरे वो जो तुम्हारे कान में, अरे हाफिज इकबाल मिल्ली जो तुम्हारे कान में बोल रहे हो उनके हाथ में फोन दे दो ना। हाफिज इकबाल मिल्ली साहब कहाँ रहते आपको मालूम है? माले वहाँ से मुझे मैं यार आपको अकल नहीं है यार, फिर भी मतलब आप अहले सवाल यार, मतलब मैं बात कह रहा हूँ कि तमाम मुहद्दिसीन ने कहा है कि वो जमात अहले हदीस नहीं तो हम नहीं जानते, तो आपको समझ नहीं है कौन सी जमात है? सूबे जन्नत अहले हदीस है या जन्नत अहले हदीस है? गुरबा अहले हदीस है? किसने कहा? ये गुरबा अहले हदीस उसमें नहीं आते ना। तो गुरबा अहले हदीस बोलती है जन्नत अहले हदीस वाजिबुल कत्ल है अपने, सॉरी जन्नत अहले हदीस का मतलब है कि गुरबा अहले हदीस वाजिबुल कत्ल है। इमाम मैं किसको तक मानूं? इमाम इब्ने कय्यूम ने फरमाया जो किसी लोगों की गलत बातों को अपना मजहब बनाता है वो जिंदगी होके मरता है। अरे तो ये गैर मुक़ल्लिद ये गए आइम्मा के मजहब को गलत बोल के ये मरने वाले हलाकत में जाने वाले हैं। अल्लाह के नबी सही मुस्लिम की कि एक खलीफा खड़ा हो तो दूसरा खलीफा खड़ा हो तो उसे कत्ल कर दो। हाँ बिल्कुल, तो यही तो हो रहा है। जमात हम सही है, गुरबानी बोली हम सही है, जमात मुस्लिम बोली हम सही है। नहीं तो उनके बोलने से सही थोड़ी होंगे जमात। मगर अहले सुन्नत वल जमात कहती कि अहले सुन्नत वल जमात हनफी शाफी मालिकी हंबली सब सही है, मगर ये गैर मुक़ल्लिद एक नया फितना अंग्रेजों के दौर में 1888 में पैदा हुआ। बोला उनमें भी 3 फिरके बढ़ गए। इसने बोला जमीयत अहले हदीस, गुरबा अहले हदीस और जमीयतुल मुस्लिमीन, तीनों एक दूसरे को काफिर बोलते हैं, सबको गलत बोलते, हम सही बोलते। ये किस मुहद्दिस ने बोला या तुम्हारे दिल में शैतान ने वसवसा डाला था, तुमने उसकी तकलीफ कर ली? किसकी तकलीफ किया मैंने? तुमने अदी अदा किया, ये किस इमाम का होता है? बस इस्तेमाल मैं बोल रहा हूँ ना। हाँ तो तुम्हारे लिए जमात है जमीयतुल मुस्लिमीन, गुरबा अहले हदीस, जमीयत अहले हदीस। तुम्हारे दिल में और मुंबई में तो एक नई जमात बन गई सूबे जमीयत अहले हदीस। तुम्हारे दिल में शैतान ने वसवसा डाला, उसकी तकलीफ कर ली तुमने। चलो आपका कॉल लगाने किस वजह से हुआ मुझे ये बताइए। पूछ रहा था कि ये जो तलाक का जो मसला है, जो हनफी लोग तलाक करवा देते हैं एक वक्त की 3 तलाक, वो मदखूला की कराते हैं कि गैर मदखूला की कराते हैं? हाँ, ये जो मदरसों में आज पूरे हिंदुस्तान में पूरी दुनिया में हनफी लोग तलाक करवाते हैं औरतों की कि एक वक्त की 3 तलाक हो गई, हाँ हाँ, मदखूला की कराते हैं कि गैर मदखूला की कराते हैं? आपको मेरा नंबर किसने दिया?
अरे मेरे पास IIT वाले ने दिया क्या? पहले से नंबर IIT वाले ने दिया क्या? अरे इससे पहले तलाक पे तुम्हारी पिटाई किया था मैंने, याद नहीं है? नहीं, मैंने भी जस्ट बस IIT से तलाक के मसले पे बात किया, तो तो 35 मिनट उससे बात भी मेरी ये हो गया सकता। अरे भाई कुछ नहीं, आपके आपके नंबर नंबर मेरे को नाम याद नहीं था। अच्छा, तो मेरा नाम उन्होंने बोले क्या? हाँ, क्योंकि मैंने तुम्हारी याद है 3 तलाक पे 2 महीने पहले पिटाई किया था जब से तुम भागे हो। जी जी, तो मैं पूछ रहा हूँ कि हंसी लोग जो पूरी हिंदुस्तान पूरी दुनिया में एक वक्त 3 तलाक कराते हैं, वो मधुखुला की कराते हैं कि गैर मधुखुला की कराते हैं? आपको नहीं मालूम है किसकी कराते थे? मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ ना, आपका मतलब मुझे कैसे मालूम होगा? आपको मालूम है या नहीं? नहीं मालूम है ना, नहीं मालूम है ना। हाँ, तो आजकल जो है ना, जो भी 3 तलाक होती है, जिस बीवी से सोबत होगी उसके लिए होती, मधुखुला के लिए होती है। तो हदीस मधुखुला की है कि गैर मधुखुला की है? मधुखुला की है ना, 7 हदीस है मधुखुला के लिए। कौन सी हदीस है? इब्न अब्बास की हदीस है अबू दाऊद के अंदर कि एक शख्स ने अपनी बीवी को 3 हो दिए तलाक। अभी जो है ना रुकाना की हदीस है, उन्होंने अपनी बीवी को 3 हो दिए तलाक, उनके बच्चे भी साथ में थे। बच्चे साथ में थे मतलब उनकी बीवी से सोबत हो चुकी थी, बराबर। नदीम में अकल में बैठ रहा आपके? हाँ हाँ बोलिए ना भाई, इतना हाँ, तो उनके बच्चे भी साथ में थे, मतलब उनकी बीवी से सोबत हो चुकी थी, मसला हो गई थी, तो उन्होंने अपनी बीवी को तलाक बत्ता दिए थे। फिर वो नबी करीम के पास अफसलन के पास में गया, अफसलन को पूछा कि आपकी नीयत क्या थी, तो उन्होंने कहा कि एक की थी, इसलिए उनको अफसलन ने 1 नाफिज की। अगर वो 3 बोलते तो कितनी होती है? फिर वो 3 नाफिज होती। मिल गई हदीस? तो इसमें तो एक ही हुई ना, 3 किधर हुई? अरे तो नीयत पूछे ना अल्लाह के नबी ने, आपने नीयत क्या फतवा थी? दे दिया ना वहाँ। हाँ, अब वो तो फतवा दे दिया ना, एक हुई तो साबित हो गया कि 3 नहीं होती एक वक्त में। अरे तो उन्होंने उनकी बीवी को अल्लाह की कसम खिला के पूछे कि 3 एक होती है, मगर आज के नाम में पहले भी क्या रहते हैं ना, कसम खिलाते ना कुछ। अरे छोड़िए ना, यहाँ मजमे के अंदर पब्लिक को बोलते कि खुलेआम हरामकारी करो, एक मजलिस की 3 तलाक एक होंगी। सुने, आपने अल्लाह की नबी की ज़बानी साहबा की ज़बानी ये साबित कर दी एक वक्त की 3 तलाक एक ही होती है। हाँ, आपने अपने उसका दलील किधर दिए? मैंने ये दलील आपको इसलिए पेश किया कि आपको ये अकल में आपकी बात घुस जाए कि अल्लाह के नबी सहाबा को कसम खिलाते थे और आज का गैर मुकल्लिद कसम नहीं खिलाता। तो हमारे हदीस इसलिए पेश की। सुनिए ना, अल्लाह के नबी का तरीका क्या था तलाक देने का? हाँ, दूसरी बात मैं आपको ये अल्लाह के हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था तलाक देने का? मैं आपको दूसरी हदीस और मैं जानना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है तलाक देने की? बताता हूँ आपको, घबराओ मत, डरो मत, सब इंशाल्लाह बताएंगे, देखता हूँ मैं ये गुफ्तगू में आप बता पाते हैं कि नहीं। जी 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 बिल्कुल बताओ। अल्लाह के नबी किताब खोल लो, पढ़ के बताओ आराम से। 1 मिनट नदीम भाई, हाँ आपको क्या लग रहा है मुझे बोलिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था तलाक देने का? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी बीवी को तलाक दो तो पाकी की हालत में दो और अलग अलग महीनों में तलाक दो। यही तरीका था जी, आपको? अल्लाह के नबी का तलाक देने का तरीका ही नहीं मालूम? आप बताइए ना क्या है नबी में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही तलाक देने का तरीका था, और यही तरीका तमाम मुसलमानों को होना चाहिए कि कभी भी डायरेक्ट बीवी को तलाक नहीं बोलना चाहिए, बल्कि शर्त लगाना चाहिए कि अगर तुमने ऐसा नहीं की तो तुझे तलाक है। अब इतने इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको नहीं मालूम कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को अल्लाह के नबी ने शर्त लगाए थे कि जाओ तुम अपने वालिद से बात कर लो, अगर जमता हो तो रहो, नहीं तो तुम्हारी मर्जी। अच्छा, तो तब हंफियों को तो मालूम नहीं, हंफी को तो सिखाई नहीं आता तलाक देना, एक वक्त में एक साथ 10 बोल देते धड़म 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 धड़म। अल्लाह के नबी ने 3 तो बोले ही नहीं थे, अल्लाह के नबी ने तो एक ही बोले कि अगर ऐसा काम नहीं किए तो तलाक होगी। तो एक हुई ना एक वक्त की। अब अबू रुकाना रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के नबी का तरीका मालूम था क्या? बिल्कुल मालूम था उनको। तो ये एक वक्त में 3 तलाक अल्लाह के नबी का तरीका था? नहीं, अल्लाह के नबी का तरीका नहीं था, मगर ये ऐसी बल्कि अल्लाह के नबी ने इस बात की तस्दीक की कि नियत क्या है। अल्लाह के नबी की भी जो नियत, जैसे आदमी नियत करेगा ना, कैसे करेगा? मुंह से ऐसी नियत थोड़ी करेगा, नियत करता हूँ मैं अपनी बीवी को 1 तलाक देने की, ऐसी करेगा क्या? नहीं, बल्कि जब वो शर्त लगाएगा तो उसकी नियत होगी तलाक देने की। तो अल्लाह के नबी ने वहाँ वजाहत की है कि तुम्हारी नियत क्या थी। जैसे अल्लाह के नबी ने हज़रत आयशा को शर्त लगाए थे कि जाओ अपने वालिद से पहले बात कर लो, जमता है तो ठीक, नहीं तो फिर अल्लाह ताला ने बोला नबी अगर आपको बीवियां वो नहीं है तो हम आपको दूसरी बीवियां दे देंगे, समझे ना? तो पहले सुन्नत तरीका तुम हंफियों में तो ईजाद करो। आज वो साले पता नहीं किस किस के तरीके अपना लिए, एक बार में 3 तलाक बोलते रहे दारू के नशे में,
दारू के नशे में कौन तलाक देता था? एमपी लोग देते हैं। हाँ भाई, नहीं, आप पूरी कंट्रोल बात कर लो। और दूसरी बोला नहीं, जब मैं बात कर रहा हूं, मेरे बीच में- आपने वो इब्न अब्बास की रिवायत बयान की ना अभी, रुकाना रज़ी अल्लाह अन्हु वाली, नहीं, इतनी बात की नहीं है, किसकी है वो? उनसे ही है, रुकाना से ही हदीस है। तो आप तो बोले थे इब्न अब्बास की है वो। मैंने कब बोला इतनी बात की हदीस है? खैर, चलो वो तो फिर जो मुस्लिम में रिवायत है वो किसकी है? क्या तो तुमने एक वक्त की 3 तलाक को 3 कह दिया? मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ, टर्मवाइज बात करने की। इससे पहले भी अपनी बात हुई तो मेरे से टर्मवाइज से भी बात नहीं करता। जी जी, नहीं वही मैं पूछ रहा हूँ कि बीच में सदा से करती हूँ। एक 6 मिनट कर लो तो 2 मिनट तुम बोलेंगे, 2 मिनट मैं हाँ, तय कर लिए ना अपन ने, तय कर लिया। अभी बताइए, सही मुस्लिम में जो रिवायत है इब्न अब्बास वाली, और हजरत उमर ने एक वक्त की 3 तलाक को 3 कह दिया और कहा कि किताब सुन्नत के मुताबिक नहीं है, लेकिन मैं इसको लागू कर दूंगा। किताब सुन्नत की खिलाफ नहीं है, हदीस में लफ्ज लिखे हुए है। हाँ, अल्लाह और उसके रसूल ने इनको मोहलत दी थी, लेकिन उन्होंने जल्दबाजी की। तो मतलब उसका मतलब क्या है? मुझे किताब सुन्नत के खिलाफ है ना वो अमल, जल्दबाजी कर रहा है ना आदमी। हाँ, तो वही ना, जो आदमी किताब सुन्नत के खिलाफ जल्दबाजी कर रहा है, उसको 3 महीने का टाइम दिया किताब सुन्नत ने, वो और एक ही बार में बोल दे रहा है, तो किताब सुन्नत के खिलाफ हुआ ना। बिल्कुल बिल्कुल तो हज़रत उमर उसको सजा के तौर पर उसकी तलाक नहीं हुई, लेकिन वो खलीफा है, बोले नहीं हुई, मैं तेरी जुदाई करवा दूंगा, सजा दे रहा है, तो तुम उसे सुन्नत बोल लो सजा को? समझ में नहीं आया। किसने बोला बोल दो कि एक बच्ची 3 तलाक तलाक है ये? किसने बोला? हनाफी किताब में लिखा है कि एक साथ 3 तलाक देना अच्छी बात है, सुन्नत है। किसने बोला? अरे बाप रे, चलो तौबा कर लिया आप लोगों ने इससे। नहीं, किसने बोला मुझे बताइए ना। अरे कौन नहीं बोलता तुम्हारे वहाँ यार? मैं एक हो तो नाम लो ना, कौन नहीं बोलता ये बोलो मुझे। चलो मुझे किसी एक का फतवा दे दीजिए। अच्छा, वो तो हम बताइए कि जो हज़रत उमर ने जो कहा है ये किसके लिए? पहले उलमा अहनाफ के वहाँ पर एक साथ ये जो बात कही है हज़रत उमर ने, अभी झूठे कज़्ज़ाब, ये किसने बोला कि तलाक देना तलाक है? जिन जाग गया क्या? उलमा अहनाफ ने कहा। जिन जाग गया, तुम पूछ रहे हो ना, तूने कैसा कहा उलमा अहनाफ के वहाँ 3 तलाक देना सुन्नत है? मैं बताऊंगा ना, आप घबरा क्यों रहे? तूने झूठ क्यों बोला? पहले मेरा सवाल शुरू से यह है कि मुस्लिम की जो हदीस है हज़रत उमर की, ये किसके लिए? मदखुला के लिए कि गैर? मैं बाद में बात करूंगा, पहले तू इस बात से तेरी रुजू करके तूने उलमा अहनाफ उलमा देवबंद पे झूठ बोला कि एक साथ 3 तलाक देना सुन्नत है। वो तो झूठ बोलूंगा तो झूठों पर अल्लाह की लानत। बोलो आमीन। आमीन, है ना? हम तुम्हारी किताबों से साबित करेंगे। जिस नदीम ने झूठ कहा कि एक मजलिस की 3 तलाक देना उलमा सुन्नत, उलमा अहनाफ उलमा देवबंद के वहाँ एक मजलिस की 3 तलाक देना सुन्नत है, वो झूठा है और वो नदीम है बरहानपुर का, मक्का राज्य शिया है। उसके आगे बोला तुम्हारे यहाँ सुन्नत नहीं है? हमारे यहाँ एक मजलिस की 3 तलाक देना हराम है, बिदअत है। क्या बात है, माशाअल्लाह। चलो आज मालूम पड़ा जाहिल। आज तो अरे अभी तो तुम्हारी आम अवाम ना जाहिल भी पता चलेगी ये बात। लेकिन बताए मुझे हज़रत उमर की जो रिवायत है सही मुस्लिम में, ये किसके लिए? मदखुला के लिए, गैर मदखुला के लिए? इमाम जो अनिसाई है उन्होंने कहा कि गैर मदखुला के लिए है। इमाम अबू दाऊद ने कहा गैर मदखुला के लिए है। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में गैर मदखुला के लिए। तो तूने कैसे मान लिया इमामों की बात? अभी मैं जब हदीस की शरह इमामों की पेश कर रहा तो नहीं मान रहा था आपने? मैं जब इमामों की कॉल पेश कर रहा था तो नहीं मान रहा था। अरे भी तो मैं तो इस्लाम की बात को मानता हूँ ना, तू कहाँ मानता वो बता दीजिए ना कि जमात अहले हदीस क़यामत तक हक पे रहने वाली जमात है। नहीं, जमात नहीं माना तूने, तो रहने वाले। तूने तलाक तो माना ही नहीं, फिर इसका मतलब कि यहाँ तूने इमाम का कॉल रद्द कर दिया, यहाँ भी रद्द करना पड़ेगा क्योंकि नहीं, मेरे पास हदीस भी है ना भाई। ये जब अभी जो हदीस है, जो हदीस थी हज़रत उमर ने जब किसी शख्स से कहा उसकी 3 तलाक को एक वक्त 3 कर दिया, तो वो वाकई के साथ हुआ था। इसकी वजह लिखी है यहाँ अबू दाऊद में। वजाहत कहाँ है? कौन था वो वाकया जिसने ऐसा किया था और जिसकी वो गैर मदखुला थी? ताउस कहते हैं कि अबू सबा नामी एक शख्स ने हजरत इब्न अब्बास से बहुत ज्यादा सवाल करता था। अबू दाऊद हदीस नंबर 2199 किताब है तेरे पास? नहीं, बोल ना, मैं सुन रहा हूँ। हाँ, तो इब्न अब्बास से बहुत ज्यादा सवाल करता था। उसने कहा कि क्या आपको इल्म है जब कोई आदमी अपनी बीवी को सोहबत से पहले 3 तलाक देता तो ऐसी 3 तलाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, हजरत अबू बकर के दौर में और हजरत उमर के अव्वल दौर में इसको एक बना दिया जाता था। इब्न अब्बास ने कहा हाँ, आदमी जब अपनी बीवी को सोहबत से पहले 3 तलाक देता तो अहद रिसालत, अहद अबी बकर और इब्तिदाई अहद उमर में उसको एक बना देते थे।
یہ ابو داؤد کے اندر حدیث نقل ہے، کیا ہے؟ ہاں تو یہ جو مسلم کی جو حدیث ہے اس میں صراحت ہے کیا کس کے لیے ہے؟ مدخولہ کے لیے کیا غیر مدخولہ کے لیے؟ حدیث میں صراحت ہے؟ ہاں بولتے نہیں ہے نا، بولتے مسلم کی شرح میں نیچے امام نووی نے کچھ لکھے نہیں کیا؟ ہاں لکھے نا انہوں نے، بالکل بہت اچھی بات لکھی انہوں نے. کیا امام نووی رحمۃ اللہ وہی بتاتا تھی وہ ایک منٹ. جو شخص اپنی بیوی سے کہے تجھے 3 طلاق ہے، اس میں اختلاف ہے علماء کا، مگر امام شافعی، امام مالک اور امام ابو حنیفہ، امام احمد اور جمہور علماء کے نزدیک یہ 3 طلاقیں واقع ہو جائیں گی. طائف اور اہل ظاہر کا مذہب ہے کہ ایک شمار ہوں گی بس. تو اس میں کدھر ہے مدخولہ غیر مدخولہ؟ ہاں اس میں کدھر ہے مدخولہ غیر مدخولہ؟ امام نبی کو پتا تھا کہ جمہور کا مذہب کیا ہے، صحابہ کا مذہب کیا ہے، 3 طلاق کی ہوتی ہے. کس مسئلے میں تھا؟ کس مسئلے میں غیر مدخولہ کے مدخولہ؟ کہ مدخولہ کے غیر مدخولہ؟ مدخولہ ہو یا غیر مدخولہ دونوں کے لیے. اگر تمہارے 1400 سال میں تم نے کون سے ایسے شخص کی 3 طلاق ایک وقت کی کروائے ہو جو غیر مدخولہ ہے؟ چل میں تو بول رہا نا کہ یہ تم نے مجھے غیر مدخولہ کبھی تک ذکر نہیں کیا، کوئی حدیث میں ذکر نہیں آیا غیر مدخولہ کا. وہ بات اپنی بیوی کو 3 طلاق جو ہوتی تھی وہ بات نہیں ہے. تم جو بول رہے ہو کہ ہم مدخولہ کے غیر مدخولہ کی حدیث میں ہے تو اس کی ایک وقت کی 3 طلاق ایک ہے. ہاں ہاں کہ ہے 3 طلاق ایک وقت کی 3 ہے کہ 3 وقت کی ایک ہے؟ مطلب صاف صاف بولے سر. ارے میں نہیں بولا، میں بولا تیرے کو سمجھ رہا تو کیا بول رہا ہے. دونوں باتیں تو خود بولتا ہے اور خود ہی سمجھتے رہتا ہے. پھر میں کیا بول رہا ہوں، اگر کوئی کی جو حدیث تو بتا رہا ہے وہ غیر مدخولہ کی ہے کہ مدخولہ کی ہے؟ اس کو جو امام جو نسائی نے باپ بنا ہے غیر اس کے لیے مدخولہ کے لیے، میں اس کو مانوں گا. اور امام نسائی نے بانا ہے؟ مسلم کا باب امام نسائی نے بانا ہے؟ میں سوری میں غلطی ہوگی. امام جو نسائی ہے انہوں نے ان کی جو کتاب ہے نسائی شریف اس میں انہوں نے باپ باندھے. ہاں کیا بانے کہ مسلم کی جو حدیث ہے یہ غیر مدخولہ کے لیے؟ ہاں نہیں انہوں نے یہ بات نہیں مانی. انہوں نے وہی حدیث نقل کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، حضرت ابو بکر کے دور میں، حضرت عمر کے دور میں 3 طلاقیں ہوتی. 3 طلاق ایک ہوتی تھی. کس کی؟ کس کی؟ اوپر باپ بانے نا غیر مدخولہ کا. بھائی کس کی؟ مدخولہ کے غیر مدخولہ کے؟ ابھی غیر مدخولہ کا باپ باندھنے تو جاہل ہے کیا تو؟ انہوں نے باپ باندھے بول رہا پیچھے میں. اب باپ بانے تو حدیث جو بیان کیا تھا تو نے تو مدخولہ والی حدیث بیان کیا تھا. تو میں نے مدخولہ والی حدیث کیا بیان کیا؟ غیر مدخولہ والی تو ابو کیا کر رہے ہیں کہ دونوں حدیثوں کو، دونوں مسئلوں کو آپس میں خود ہی ٹکرا دے رہے. ایک طرف بولتا ہے کہ مدخولہ کی ایک وقت کی 3 طلاق ایک ہے، اور دوسری طرف صحیح مسلم کی حدیث میں بولتا ہے کہ ایک وقت کی 3 طلاق ایک ہے، یہ بھی غیر مدخولہ کے لیے. تو مدخولہ کے لیے بھی وہی بتاتا ہے، غیر مدخولہ کے لیے بتاتا ہے. تو خود پاگل ہے، تیرے خود بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے اور تو دوسرے کو سمجھا رہے ہیں. کتنا بڑا بیوقوف ہے تو. چل مجھ کو تو بتا. اللہ کے انہیں رکانہ رضی اللہ عنہ کی روایت بتایا کہ یہ مدخولہ کی ایک وقت کی 3 طلاق ایک ہے نا. اور تو ادھر حضرت عمر کی بات بتا رہا ہے مسلم، صحیح مسلم کی، کہ ایک وقت کی 3 طلاق ایک ہے جس کو حضرت عمر نے 3 کر دیا تھا، وہ غیر مدخولہ کے لیے. حضرت عمر نے کون سی 3 کو جو نافذ کیا تھا اس کی کوئی صراحت دے دی؟ کیا حضرت عمر نے کون سی 3 طلاق کو 3 نافذ کیے تھے؟ وہی جس کی اجازت اللہ رب العالمین نے قرآن میں دیا ہے، اور قرآن نے کوئی اجازت دیا ہے 3 مہینے میں 3 دینے کی. مدخولہ یا غیر مدخولہ؟ میری بات سن. حضرت عمر نے جو قول ہے نا، ایک انہوں نے جو مسلم شریف کی جو حدیث ہے کہ ایک مجلس کی اپنے اللہ کے نبی کے اپنے ابن عباس کا قول ہے، وہ بھی ابن عباس کا قول نہیں ہے. ابن عباس کا قول نقل کرنے والا ابو صحابہ ہے، اللہ کے نبی کی حدیث. سلیم بھائی آپ کو قرآن حدیث سمجھ میں آتا ہے؟ صحیح مسلم کی جو قرآن نے اللہ کے نبی کا قول نہیں ہے. قرآن نے کہا ہے کہ پہلی بات کہ وہ اللہ کے نبی کون نہیں ہے، ابن عباس کا قول. وہ بھی ابو صبر نے سوال کیا اس سے ابن عباس نے ہاں کہا، انہوں نے اس میں پورا جواب نہیں دیا. صحیح مسلم. نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ. صحابہ کے تعلق سے تمہارا عقیدہ ہے؟ کس کا؟ صحابی رسول نام لے کے بول رہا نبی کا، صحابی رسول نام لے کے بول رہا قرآن و سنت کا، اور تو بول رہا نبی کی بات نہیں ہے. نعوذ باللہ. اصل مجھے بتا جبکہ یہ مسلمہ اصول ہے کہ صحابی جب کوئی بات کہتا ہے جس میں
جس کی اجتہاد اس پہ نہیں ہے اس کا، تو وہ بات اللہ کے نبی سے ہی سیکھا ہے اس نے. صحیح مسلم یہاں تو حدیث میں بتا کہ عبداللہ بن عباس کہہ رہے کہ میں نے نبی سے ایسا سنا، بتا مجھے. تو سننے کے مطلب نبی کے زمانے میں، صحابی کے زمانے میں بول دیا صحابی ہے نا، یہ بولی بولنا پہ بیل کے ایسے الفاظ ہونا میرے کو یہودیوں کی سنت ہے. ابے پہلے سن، ابے قال رسول اللہ جب صحابی کہتا ہے تو اس سے مراد بھی نبی نے کہا ہے، اور نبی کے زمانے میں ایسا ہوتا تھا اس سے مراد بھی نبی نے ایسا کیا ہے. اب حضرت عائشہ کہتی ہے کہ اللہ کے نبی فجر سے پہلے 2 رکعت سنت پڑھتے تھے، تو کیا بولی کہ میں نے حضرت اللہ کے نبی سے سنی تھی؟ تیرے جو جاہل ہی ہوگا کوئی سوال کرے گا یہودی. تو یہ ابن عباس کا جو قول ہے، سلیم بھائی سلیم بھائی ابن عباس کا قول کس نے نقل کیا؟ سنیے، ہم پہلے جو قرآن نے 3 طلاق بتائی ہے، ابن عباس کا قول کس نے نقل کیا؟ قرآن نے جو 3 طلاق بتائی ہے کہ اپنی بیوی کو 1 مہینہ 3 طلاق دو، بتائیے ابن عباس کا قول کس نے نقل کیا؟ یہ بتائیے. سنیں امام کی بات ہے نا، پہلے میں دیکھوں قرآن میں ابن عباس کا قول کس نے نقل کیا؟ قرآن کی بات سمجھ میں آ جائے آپ کی تو پھر امام کی سمجھ میں آئے گی نا. مسلم میں ابن عباس کا قول ابن عباس نے خود نے بیان کیا یا کسی اور نے نقل کیا کہ ابن عباس نے ایسا کہا؟ اپن سند دیکھتے ہیں اس کی، لیکن آپ پہلے یہ بتائیے. تو شیعہ پہلے دیکھ کر اس کے بعد میں کون لگا؟ ابو صبا جو ہے جاہل قرآن سمجھتا نہیں. قرآن نے 3 وقت 3 طلاق کہا ہے تو مقبول ہے. ابو صبا نے کہا کہ ابن عباس قرآن نے جو 3 وقت 3 طلاق کا ہے وہ مدخول ہے غیر مدخول ہے؟ قرآن تو سمجھ میں نہیں آتا. امام تو کال کیا سمجھ میں آئے گا تیری؟ تیری دوسری غلطی ہے کہ تو نے جھوٹ بانا کہ ابن عباس کا کال ہے. ارے تو ابن عباس کا کال ہے، ابن عباس کا کال کس نے نقل کیا؟ ہاں تو بہت سارے راوی ہو سکتے ہیں اس میں، تو کیا ابن عباس کا کال نہیں ہوگا؟ دوسرے راوی آئیں گے تو جاہل. ابو صبا نے نقل کیا، کس نے؟ وہ نقل کرے گا ابن عباس کا کال نہیں ہوگا کیا؟ وہ اللہ کے نبی کا کال ہے کیا؟ قرآن نے اللہ کے نبی کا کال ہے. قرآن نے جو 3 طلاق کہا ہے 1 مہینے میں 1 2 1 مہینے میں 1 2 1 مہینے 2، کس کے لیے کہا ہے؟ مدخولہ ہے غیر مدخولہ؟ مدخولہ کے لیے، جس سے صحبت ہو چکی ہے نا. ہاں. اور حضرت عمر وہاں کہہ رہے ہیں کہ جس کام میں قرآن و سنت نے اجازت دی تھی 3 مہینے کی، اس میں جلد بازی کی، تو یہ حدیث تو مدخولہ کی ہوئی، تو اسے غیر مدخولہ کیسے ثابت کر رہے؟ تو قرآن حدیث سمجھ میں نہیں آتا. ایک منٹ رک جانا ندیم. مجھے کوئی ایک مدین حدیث پیش کرنا جس میں صاف صراحت ہو کہ حدیث کا جاہل دے رہا ہوں، قرآن سمجھ نہیں رہے تو قرآن حدیث کو اپنی عقل سے سمجھ کے ٹکرا دے رہے. تو خود سوچتا کہ قرآن دیکھ سن، تو نے ابھی خود بولے کہ قرآن نے مدخولہ کے لیے 3 وقت 3 طلاق کہا ہے، 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ، ہے نا. یہاں مسلم کی حدیث میں ابن عباس بھی کہہ رہے ہیں، حضرت عمر بھی کہہ رہے ہیں کہ جس کام میں لوگوں کو قرآن سنت نے اجازت دی تھی، یعنی 1 وقت کے 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینے کی اجازت تھی، اس میں لوگوں نے جلدی کی، تو ادھر مدخولہ کی حدیث ہونا، تو نے اسے غیر مدخولہ کیسے بنایا بے خبیث؟ ابھی حدیث تو ایک کام کو بدل دیا. تو ایک کام کر، ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جا، ان کی قبر میں جا، ان کو پوچھ کے انہوں نے کب بولے؟ انہوں نے حدیث نقل کی ابو داؤد کے اندر، ابو داؤد کے اندر حدیث نقل کی. تو جاہل انہوں نے کب بولے کہ حضرت عمر نے یہ بات غیر مدخولہ کے لیے کہی ہے؟ ارے ذکر ہے اس کے اندر ابو جاہل کہ ابو صبا ایک شخص نے حضرت عمر سے بہت زیادہ سوال کرتا تھا، اس نے کہا کہ آپ کو علم ہے کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کو پہلے. ارے جھنگور، یہاں ابن عباس سے مسلم میں سوال نہیں ہو رہا، ابن عباس حضرت عمر کا عمل بتا رہے ہیں. تو وہی ہے ابو داؤد، وہ تیرے کو سمجھ میں آ رہا ہے، وہی ہے عمل نہیں بتا رہے. حضرت ابن عباس حضرت عمر کا عمل بتا رہے ہیں. اور پھر دوسری بات حافظ ابن پہلے تو سمجھ رہے کہ ابن عباس کس کی بات بتا رہے ہیں؟ حضرت عمر کی، اس شخص کی بتا رہے ہیں. حافظ ابن حجر اسقلانی نے بات کر رہے ہیں باری کے اندر جیسے طلاق کا باب اسٹارٹ ہوا تو اس کے اندر جو انہوں نے طلاق کا ذکر کیے تو انہوں نے صحیح مسلم کی حدیث کے بارے میں بتایا کہ یہ غیر مدخولہ کے لیے ہے. کون بات کیا، کون بولا؟ فتح الباری امام ابن حافظ حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں کیا کہا؟ ہاں کہ یہ حدیث غیر مدخولہ کے لیے ہے، غیر مدخولہ کے لیے. جو مدخولہ ہو اس کی کیا ہوگی؟ ایک وقت میں ایک ہی طلاق ہوگی. اس کی تو 3 ہی ہوں گی، اس میں تو کس کا اختلاف ہی نہیں ہے کہ غیر مدخولہ کو کوئی شخص اگر 3 طلاق دے تو وہ 3 ہی ہوں گی، اس میں تو کس کا اختلاف ہی نہیں ہے.
وہ تو صرف شیعہ لوگ ہیں, دوسرے نامیات اہل حدیث وکٹورین 1888 کی ہے. کیا بول رہے تو ابھی کیا پھر تو نے بات کو پلٹ دیا؟ میں کہہ رہا ہوں کہ غیر مقتولہ جو ہے اس میں اختلاف ہے, اور جو بیوی سے صحبت ہوگی اس میں تو کس کا اختلاف ہی نہیں ہے. صرف شیعہ تھے اور ان کے بعد میں قادیانی ہے, اور اس کے بعد میں نامیات اہل حدیث ہے جو ایک وقت کی 3 طلاق ہو جاتی ہے. 3 ہی ہوتی ہے. انہوں نے الطلاق مرتان کی آیت کے ضمن میں فتح الباری میں یہ لکھا ہے. حدیث دے اس پہ کہ ایک وقت میں 3 طلاق ہوتی ہے, کون سی حدیث میں آیا؟ ایک وقت کی 3 طلاق 3 ہی ہوتی ہے, کوئی انکار ہی نہیں کرتا نا. تو ظاہر حدیث ہے نا. اگر میں تیرے کو 3 بکے مارا تو اس کو کتنے گنے گا؟ 3 گنے گا, 1 گنے گا؟ نہیں میں بولوں گنے گا نا. ایک لڑائی ہوئی تھی, 3 لڑائی تھوڑی ہوئی تھی ہماری. ہاں تو ایک ہی لڑائی ہوئی نا, پر میں نے مارا کتنے تھے مجھے. اگر کوئی شخص ہے اس کو اگر اس کے بندوق میں 3 گولی ہے اور ایک انسان 3 گولی میں مرتا ہے, تو اس کو اگر میں 3 گولی ایک ساتھ ماروں تو بھی مریں گا, الگ الگ ماروں تو بھی مریں گا. تو اس نے ایک ساتھ چلایا تو مر گیا بیچارہ. مطلب تو مذہب مثالوں سے پیش کرے گا؟ نہیں تو بد دماغ ہے نا, تو تجھے میں عقل سے سمجھا رہا ہوں. ابھی رسول کہتے ہیں کہ جب تمہارے سامنے اللہ رسول کی بات کروں تو مثالیں مت دیا کرو, ورنہ اللہ تعالیٰ تم پہ پتھروں کی بارش برسائے گا. تمہاری وجہ سے آج مسلمان پوری دنیا میں جھوٹے کھا رہے ہیں. یہی جہالت تم نے دکھائے ہو. حدیث مر گیا دینے میں, حدیث دینے میں تو گولیاں کھا رہے ہیں. ابھی میں ایک بار میں 10 نوالے کھانا کھاؤں تو کتنا کھانا کھایا میں نے؟ میں کیا بول رہا ہوں, مجھے کوئی حدیث ایسی پیش کر کوئی آیت میں کھایا 10 نوالے کھایا 50 نوالے کھایا تو کتنے بار کھانا کھایا؟ غیر متعلق وکٹورین 1888 کی پیداوار کو چیلنج کرتا ہوں. ہاں تو کوئی قرآن کی ایک آیت ایسی پیش کرے, کوئی ایک حدیث پیش کرے کہ ایک مجلس کی 3 طلاقیں ہوتی ہے. ارے تیرے چیلنج میں ہم لیں گے, لیکن یہ بتا کہ میں نے 10 نوالے کھایا 50 نوالے کھایا تو نہیں کتنے بار کھانا کھایا؟ ابھی جاہل ابھی بھی ہو رہے ایگزامپل مت دو, پھر ایگزامپل دے رہا. تو نے نوالے 10 کھایا نا, میں نے الزامی نوالے 10 کھایا تو نے قرآن حدیث سننا جاہل, میں نے قرآن حدیث سے نہیں بولا ہوں, میں تیری بات پر میں نے الزامی جواب دیا ہوں. میں نے 10 نوالے کھانا کھایا تو کتنا کھانا کھایا؟ 10 نوالے کھانا کھایا تو نے کتنا کھانا کھایا؟ حضرت علی کا فتویٰ ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کو ایک وقت میں 10 طلاق دے گا تو میں 3 طلاق اس کی ایک بیوی پہ لوٹا دوں گا اور باقی 7 طلاقیں اس کی دوسری بیوی پہ لوٹا دوں گا. تو یہ مدخولہ اور غیر مدخولہ کیسے طے کرے گا آدمی اس میں؟ حضرت علی تو فرماتے ہیں مسند اپنے موطا امام مالک کے اندر, کوئی اپنی بیوی کو ہے کہ تو مجھ کے حرام ہے تو اس پہ اس کی بیوی سے حرام ہو جائیں گے اور وہ 3 طلاقیں نافذ ہوں گی. وہ تو الگ مسئلہ ہے نا, ایک دینے پر بھی طلاق ہو جاتی ہے, اس کے لیے 3 دینا شرط تھوڑی ہے. نہیں تو اور اس شخص کے لیے جب تک حلال نہیں, جب تک کسی اور مرد سے نکاح نہ کرے اور وہ کہے 3 طلاق نافذ ہوں گے 3. حضرت علی وہ تو مسئلہ میرے سے مت پوچھنا. میرا جو سوال ہے کہ حضرت علی نے کہا ہے جو اپنی بیوی کو 10 طلاق دے گا میں ایک بیوی پہ 3 دے دوں گا, باقی اس پہ 7 لوٹا دوں گا. ہاں اس میں تو کوئی بھی غیر مدخولہ نہیں ہے نا, سب مدخولہ ہے نا, سب بیویاں. تو وہی ابھی تو عقل وہی تو ہے کہ تو نے تیرے منہ سے اگل دیا کہ کوئی اپنی بیوی کو 10 طلاقیں دے رہا تو 3 طلاقوں میں اس کی بیوی حرام ہو جا رہی. ابھی یہی تو ہم بھی کہتے ہیں جاہل, بس تم تو 3 کو ہی گنتے ہو. جھنگے کی بات کو تو غیر مدخولہ کے لیے پیش کر رہا نا, تو مدخولہ پہ کیسے چپکا رہا ہے؟ ابے تو ثابت کیا کرنا چاہتا ہے یہ بولا تو نے 3 کو 3 تو مان لیا, یعنی ایک مجلس کی 3 طلاق ہوتی ہے, تو نے مان لیا نا. تو نے اس مان لیا کہ یہ مسئلہ مان لیا کہ حضرت علی نے کہا کہ کوئی اپنی بیوی کو 10 طلاق دے تو 3 طلاق اس کی نافذ ہوتی, بیوی حرام ہو جاتی. میں اس بات کو مان لیا نا. نہیں ایسا نہیں کہا میں, 3 طلاق اس کی بیوی پر 1 پہ ڈالوں گا اور باقی 7 پہ ڈالوں گا. 7 کو تھوڑی طلاق دیا تھا تو اس پہ کیسے حرام ہوگی؟ کتاب و سنت سے یہ تو سزا ہو رہی ہے, یہ ان کا اجتہاد ہے, یہ تعزیری فیصلہ ہے. تعزیری فیصلہ ایک ماننا پڑتا ہے, یہ کتاب و سنت تھوڑی ہوتا. ٹیپو خلیفہ ان کے احکام ان کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے نا کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ان کے تعلق سے. مطلب ہے صحابی کی بات کو کتاب و سنت سمجھ لیتا ہے, جو ان کا تعزیری حکم ہوتا ہے اس کو بھی ماننا پڑے گا. معاذ اللہ شیعہ تو نے اصول دیا کہ صحابی کا قول قرآن سنت کے خلاف ہوتا ہے, تو نے آج بول دیا تو واقعی میں شیعہ کر دیا میں نے, ایسی بات پلٹے گا تو نہیں. شیعہ تو نے بول دیا کہ صحابی کا قول اگر جو الفاظ آج کے نام نیات کا قول, تو نے جو الفاظ نام نیات کا قول ہوگا, کیا جو الفاظ قرآن و سنت نام نیات کا قول ہوگا. معاذ اللہ نے جو الفاظ کہا اگر میں نے بولا ہوں تو میرے پہ لانا تو نہیں, تو تیرے پہ لانا تو. تو نے کیا کہا کہ صحابی کا قول قرآن و سنت نہیں ہوتا. فتویٰ جو تعزیری ہے, تعزیری صحابی کا فتویٰ قرآن و سنت کے مطابق ہی دیتے. صحابی فتویٰ تیرے جیسے شیعوں کے وکٹورین کی
پیر چاٹ کے نہیں دیتے فتوا، انہوں نے اللہ کے نبی کی زندگی کو دیکھے، ان کی زندگی پہ عمل کیا اور ان کی زندگی کو بیان کی. یہ بات ان کو صحابی پتہ کب بولے ہے کہ ہماری ساری باتیں قرآن حدیث کے مطابق ہوتی ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے بعد میرے صحابہ کی اتباع کرو. اتباع کرو، لیکن یہاں ہاں. کہیں نہیں کہا کہ ان کی ہر بات کتاب و سنت کے مطابق ہوگی. کتاب و سنت کے مطابق نہیں، اس نے تو کہا کہ تو نے صحابی کو نبی صحابی کی مانا ہے. اتباع کرو. اللہ کے نبی نے صحابی کو کہا تو قادیانی ہے، تو نے صحابی کو بھی نبی مان لیا کہ معصوم کس نے کہا؟ خطا ہو ہی نہیں سکتی. کس نے بولا؟ ابھی تو بولا تو نے کہ صحابی کا کوئی بات قرآن حدیث کے خلاف ہو ہی نہیں صحابی کی سکتی. فتح ایسا تھوڑی بیان کرتے تمہارے یہ بات تو نبی کے ساتھ ہوتی ہے کہ ان کی کوئی بات بنا وحی کے نہیں ہوتی. تو نے صحابی کو بھی نبی مان لیا تو پکا قادیانی ہے. کس نے بولا صحابی کی بات؟ اگر صدیق تو کھڑے ہوئے خلیفہ بنے تو کہ میں جو کہوں کتاب و سنت کے مطابق لو، جو میری رائے قیاس ہو تو لو، چاہے تو لو چاہے تو چھوڑ دو. حضرت عمر نے بھی یہ بات کہی، تمام محدثین نے یہ بات کہی، وَإِذَا سَأَلَ حدیث فَهُوَ مذہبی، جب صحیح حدیث ہے جو ہمارا مذہب ہے، ہماری بات کو دیوار پہ مار دو. لیکن تو قادیانی بولتا ہے کہ صحابی ائمہ کی سب باتیں قرآن حدیث کے مطابق ہوتی ہے، تو وہی نازل ہوئی تھی پہ قادیانی. صحابی قرآن حدیث کے خلاف نہیں بول سکتا، یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور جو یہ بات کہتا ہے کہ صحابی قرآن حدیث کے خلاف بولتا ہے وہ شیعہ رافضی نبی ہوتا ہے. مجھے کوئی ایک ایسی حدیث پیش کر دے کہ 3 طلاق ہوتی ہے، تجھے چیلنج ہے میرے دم تک. چل میں تیرے امام محمد کی کتاب سے دیتا ہوں کہ امام محمد سند سے لاتے ہیں امام ابو حنیفہ کی. اس کی سند میں امام ابو حنیفہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود نے نماز پڑھائی اور نماز میں 3 عمل ایسے کیے جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے اور ہم ان کو نہیں مانتے. اب میں تجھے یہ چیلنج کر رہا ہوں کہ قرآن حدیث سے امام ابو حنیفہ اور صحابی رسول عبداللہ ابن مسعود اور تیرے امام محمد اس کا رد کر رہے ہیں، تیرے منہ پہ جوتا مار رہے ہیں. کوئی قرآن کی آیت ایسی پیش کر کے 3 طلاق ایک ہوتی ہے. اب پھر جو شخص 3 طلاق جو عقیدہ بنا کے رکھا ہے زندگی آرام کاری کرا. صحابہ کے تعلق سے جو تو نے عقیدہ بنا کے رکھا ہے وہ جھوٹا ہے تیرا. اچھا ایک بات بتا، صحابی کوئی عمل کتاب و سنت کے خلاف نہیں کرتا، پکا ہے تیرا عقیدہ؟ مجھے 3 طلاق ایک ہوتی ہے. ہاں بول دے، یہ بات تو مانتا ہے صحابی کوئی بھی عمل کرو کتاب و سنت کے خلاف نہیں ہوتا، مانتا ہے بات؟ مجھے کوئی ایک حدیث کہا ہے جو قرآن کہ تیرا صحابی کا کوئی بھی عمل کتاب و سنت کے خلاف نہیں ہوتا، تو نے بولا ہے نا یہ بات؟ مجھے کوئی ایک تو اپنے عقیدے سے مکر جائے گا، یہودی ہے. حضرت معاویہ نے امیر المومنین یزید کو خلیفہ بنایا، مان بول امیر المومنین یزید رحمۃ اللہ علیہ، اور مان کے صحابی کا یہ عمل کتاب و سنت کے مطابق تھا. بول جلدی. مجھے کوئی اب تو بھاگے گا صحابہ کو چھوڑ کے شیعہ کھٹمل. 3 طلاق ہوتی ہے بتا. تو نے تو رکانا نقل کر فتوا نقل کر اللہ کے نبی کی حدیث خود ہی شروع میں نقل کیا تھا، رکانا رضی اللہ عنہ والی. ابھی تو انہوں نے تو قسم کھلائی تھی نا صحابی کو، انہوں نے صحابی قسم کھلائی تھی آپ کی نیت کیا تھی. خود حدیث شروع میں پیش کیا، میرے حدیث مانگتا کتنا بڑا پاگل ہے. ویسے بولتے نا تم سارے پاگلوں کی ٹولی ہو. ٹولی اورنگ آباد کی ٹولی ہے نا،